बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे चंद दिन कबल एक दोस्त के दफ्तर जाने का इत्तेफाक हुआ। मैं उनका वाशरूम इस्तेमाल करने के लिए गया तो मैंने वहाँ अजीब नोटिस देखा। वॉशरूम के दरवाज़े पर लिखा था, वॉशरूम में मोबाइल फ़ोन ले जाने पर सख्त पाबंदी है। मेहरबानी फरमाकर अपना मोबाइल फ़ोन सामने रैक में रखें और फिर वॉशरूम में दाखिल हों। मैंने नोटिस पर दर्ज हदायत के मुताबिक फ़ोन रैक में रखा और वॉशरूम इस्तेमाल किया और फिर अपने दोस्त से इस अजीबोगरीब नोटिस के बारे में पूछा। उसके जवाब ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। उसका कहना था, हम में से अक्सर लोग फ़ोन के ज़रिए दूसरे लोगों को कुरानी आयात, अहदीस और इस्लामी वाक़यात भिजवाते रहते हैं। हम लोग आयात, बयानात, अहदीस और नातों को रिंगटोन के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। आप ज़रा तसव्वुर करें, आप कमोड पर बैठे हैं, कपड़े बदल रहे हैं या फिर हाथ धो रहे हैं और आपके मोबाइल से आयात नशर होने लगी, या आपने किसी का फ़ोन नंबर डायल किया और दूसरी तरफ से कोई मुक़द्दस पैगाम नशर होने लगे, तो क्या आप तौहीन या गुनाह के मुर्तकिब नहीं हो जाएंगे? मेरे लिए ये नुक्ता नया भी था और इसमें जान भी थी। उनका कहना था, मैं अक्सर इस सूरत हाल से गुज़रता था। मैंने वॉशरूम के दौरान मोबाइल फ़ोन खोल लिया और मुझे ऐन उस वक़्त कोई मुक़द्दस पैगाम आ गया। मैंने उसे जल्दी से बंद करने की कोशिश की, मगर अफरा तफरी में वो मुझसे बंद न हुआ और मैं खौफनाक शर्मिंदगी, अफसोस और दुख में मुब्तला हुआ। मैं बाज़ औक़ात किसी को फ़ोन कर बैठता था तो दूसरी तरफ की रिंग टोन मुझे गुनाहगार बना देती थी। लिहाजा मैंने सबसे पहले फ़ोन वॉशरूम से बाहर रखना शुरू किया, फिर अपने दोस्त, अहबाब, फैमिली के लोगों और जानने वालों को इत्तला दी और फिर मैंने अपने दफ्तर में नोटिस लगा दिया। लोगों ने शुरू में मुंह बनाया, लेकिन जब इन्हें हालात की नज़ाकत का इल्म हुआ तो ये मुझे दुआएं देने लगे। मुझे उनकी बात अच्छी लगी। वाकई हम लोग नादानस्तगी में रोज़ाना कुरान मजीद और अहदीस की तौहीन के मुर्तकब हो रहे हैं। मुझे इसी तरह चंद बरस कबल लाहौर के एक साहिब के घर जाने का इत्तेफाक हुआ। उन्होंने अपने सहन में एक खूबसूरत मज़ार बना रखा था। मज़ार के ऊपर फूलों का साया था और उस पर पौधे भी लगे हुए थे। मैंने उनसे मज़ार के बारे में पूछा तो उनके जवाब ने भी मुझे हिला कर रख दिया। उनका कहना था, मेरे घर अखबारात और रसायल आते हैं, उनमें आयात और अहादीस दर्ज होती हैं। हम जिन लफाफों में सौदा सल्फ लाते हैं उन पर भी अक्सर औकात आयतें और मुक़द्दस हस्तियों के बारे में मज़ामीन शाया होते हैं। ये औराक घर, रद्दी हाउस और सहन में पड़े रहते थे। मैंने एक दिन महसूस किया, हम लोग बिला वजह गुनाहगार हो रहे हैं। चुनाचे मैं अपने इमाम साहिब के पास गया और उनसे पूछा, क्या हम मुक़द्दस औराक की तदफीन कर सकते हैं? मौलवी साहिब का जवाब था, हम अगर ये काम मुक़द्दस औराक को बेहुरमती से बचाने के लिए करें तो ये फिर नाजायज़ नहीं है। इस्लामी दुनिया के बेशुमार मुल्कों में मजहबी किताबों को कब्रिस्तानों में दफन किया जाता है, चुनाचे इनमें कोई हर्ज नहीं। लिहाजा मैंने मौलवी साहिब की इजाज़त से ये मज़ार बनाया और उनमें अब पूरे एहतराम के साथ अखबारात से मुक़द्दस अल्फाज और पैराग्राफ काट कर इकट्ठे करता हूँ और उन्हें इस मज़ार में दफन कर देता हूँ। क्या उनका ये फ़ेल दुरुस्त है या गलत, ये फ़ैसला उलमाए इकराम ने करना है, लेकिन मुझे इसमें कोई हर्ज महसूस नहीं होता। आपको याद होगा, लाहौर में चंद बरस कबल लोगों को नहर से कुरान मजीद के औराक मिले थे। किसी ने ये नहर में कसदन या फिर शरारतन फेंक दिए थे। उस वक़्त इस पर खासा एहतजाज हुआ। ये खबर जब आम हुई तो महकमा औकाफ पंजाब ने 27 अजला में कुरान महल बनाए और कुरान मजीद रिसाइकिल यूनिट लगाने का फ़ैसला किया था। हुकूमत ने इसके लिए फ़ंड्स भी मुख्तस किए, मगर बाद अज़ां ये मंसूबा भी दीगर प्रोजेक्ट्स की तरह सर्द खाने का शिकार हो गया। चुनाचे
آج بھی ملک میں قرآن مجید اور احادیث کے پرانے اوراق کو بے حرمتی سے بچانے کا کوئی بندوبست نہیں۔ آج بھی روزانہ اخبارات اور رسائل میں آیات اور احادیث شائع ہوتی ہیں اور یہ اوراق بعد ازاں کچرا گھروں میں بے حرمتی کا نشانہ بنتے ہیں۔ ملک میں ایسے واقعات بھی پیش آئے کہ کسی نے شہید اوراق ندی، نہر یا جھیل میں ڈال دیے اور وہ تیرتے ہوئے کنارے پر آ گئے اور کسی غیر مسلم کچرا چننے والے نے انہیں اٹھا کر اپنے تھیلے میں ڈال لیا۔ کسی مسلمان نے یہ اوراق دیکھے اور اس پر توہین کا الزام لگا دیا اور ہجوم نے اس شخص کو قتل کر دیا۔ میں نے کسی جگہ یہ خبر بھی پڑھی تھی، کسی نے مقدس اوراق کسی جگہ پھینک دیے، کسی کوڑا چننے والے غیر مسلم نے انہیں ردی سمجھ کر اٹھا لیا اور پھر وہ ہجوم کا نشانہ بن گیا۔ گجرانوالہ میں ایک ایسا واقعہ بھی پیش آیا جس میں کسی شخص نے ایک حافظ قرآن پر قرآن مجید کی توہین کا الزام لگا دیا اور لوگوں نے ملزم کو قتل کیا اور پھر وہ اس کی لاش گلیوں میں گھسیٹتے رہے اور آخر میں یہ واقعہ حسد اور دشمنی کا شاخسانہ نکلا۔ ہمسائے نے حسد کی وجہ سے مقتول کے بارے میں غلط اطلاعات پھیلائی تھی۔ آپ کو سیالکوٹ کا واقعہ بھی یاد ہوگا۔ سری لنکا کے مینیجر نے فیکٹری میں پینٹ کے دوران شیشوں اور دیواروں پر لگے اسٹیکرز اتارے اور مزدوروں نے اس پر توہین مذہب کا الزام لگا کر اسے قتل کر دیا اور بعد ازاں اس کی لاش جلا دی، جبکہ وہ بیچارہ یہ تک نہیں جانتا تھا ان سٹیکرز پر لکھا کیا تھا اور اس کے معنی کیا تھے۔ آپ اس سری لنکن کو سائیڈ پر رکھ دیں اور صرف اس سوال کا جواب دیں، ہم اپنی دیواروں، شیشوں اور ڈیسک پر آیات، احادیث اور اقوال زرین لگاتے ہیں، ہم جب یہ اسٹیکرز اتارتے ہیں تو پھر یہ کہاں جاتے ہیں؟ کیا ہم انہیں پھینک نہیں دیتے؟ اور کیا یہ اللہ اور رسول کے کلام کی توہین نہیں؟ اور کیا ہمیں اس کا کوئی مستقل بندوبست نہیں کرنا چاہیے؟ حکومت نے بہرحال 2016 میں قرآن مجید اور احادیث کی شہید کتابوں کا ریسائکلنگ یونٹ لگانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس یونٹ میں مقدس اوراق کو ریسائیکل کر کے نئے پیپرز بنتے تھے اور ان پیپرز پر دوبارہ قرآن مجید اور احادیث کی چھپائی ہونے تھی، مگر یہ پروجیکٹ بھی دوسرے پروجیکٹس کی طرح درمیان میں ہی رہ گیا۔ حکومت نے قرآن محلات بنا کر بھی مقدس اوراق کو محفوظ بنانا تھا، لیکن یہ بھی نہ ہو سکا۔ ہم اب سویڈن کے واقعے کی طرف آتے ہیں۔ 29 جون 2023 کو بدبخت عراقی نژاد سلوان مومیکا نے اسٹاک ہوم کی مرکزی مسجد کے سامنے قرآن مجید کو نذر آتش کیا۔ اس نے اس توہین کے لیے باقاعدہ عدالت سے اجازت لی تھی۔ 24 جولائی کو یہ واقعہ ڈنمارک میں پیش آیا۔ پورا عالم اسلام ان واقعات کے بعد آتش فشاں کی طرح ابل رہا ہے۔ یہ حقیقت ہے، مسلمان کتنا ہی لبرل یا غیر مذہبی کیوں نہ ہو، لیکن وہ قرآن مجید اور نبی اکرم کے خلاف ایک لفظ برداشت نہیں کر سکتا۔ لہٰذا اسلامی ملکوں نے سویڈن کی مصنوعات اور سفارتی بائیکاٹ شروع کر دیا۔ OIC اسلامی ملکوں میں سویڈن کے سفارت خانے بند کرانا چاہتی ہے۔ پاکستان نے بھی OIC کو اپنی رضامندی سے مطلع کر دیا ہے۔ یہ ہونا چاہیے تاکہ مغربی دنیا کو مسلمانوں کے جذبات کی خبر ہو سکے اور یہ آئندہ ایسی حرکت کی اجازت نہ دیں۔ مگر سوال یہ ہے، ہم مسلمان روزانہ جو توہین کر رہے ہیں، قرآن مجید کے اوراق کے ساتھ جو سلوک ہم کرتے ہیں، آیات کی جتنی بے حرمتی ہمارے ہاتھوں سے ہوتی ہے، یا ہم رنگ ٹونز یا واٹس ایپ میسیجز کے ذریعے ان کی جتنی توہین کر رہے ہیں، اس کا کیا جواب ہے؟ لہٰذا میری ریاست سے درخواست ہے، آپ مہربانی فرما کر آیات، احادیث اور نعتوں کی رنگ ٹونز پر پابندی لگا دیں، کیونکہ جب واش رومز میں بیٹھے لوگوں کے فونز پر یہ رنگ ٹونز بجتی ہیں تو یہ لوگ اور سننے والے لوگ گنہگار ہو جاتے ہیں۔ دوسرا، لوگوں کو سمجھایا جائے، آپ مہربانی فرما کر اپنے عزیز رشتہ داروں اور دوستوں کو آیات، احادیث اور بیانات واٹس ایپ نہ کیا کریں۔ عین ممکن ہے آپ کا سننے یا دیکھنے والا اس پیغام کو پڑھنے یا سننے کی پوزیشن میں ہی نہ ہو۔ تیسرا، ملک کے ہر شہر میں شہید قرآن مجید اور احادیث کی تدفین کا بندوبست کیا جائے۔
یہ انتظام اگر حکومت نہیں کرتی تو اہل خیر اپنی مدد آپ کے تحت کر لیں۔ اگر قبرستانوں یا مساجد میں جگہ مختص کر دی جائے اور لوگوں کو باقاعدہ تربیت دی جائے تو یہ احسان ہوگا۔ چوتھا، حکومت تمام اضلاع میں قرآن مجید کی ریسائکلنگ یونٹ لگا دے۔ یہ اگر ممکن نہ ہو تو حکومت ریسائکلنگ یونٹ کو ڈیوٹی فری کر دے اور عام لوگ اپنی مدد آپ کے تحت یہ یونٹ لگا دیں۔ پورا شہر مقدس اوراق جمع کر کے یونٹ کے حوالے کر دے اور یونٹ انہیں دوبارہ کاغذ بنا دے اور یہ کاغذ قرآن مجید اور احادیث کی چھپائی میں استعمال ہو جائے۔ ہم اس معاملے میں ترکی، انڈونیشیا اور ایران سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ ان ممالک نے بہت اچھے سسٹم بنا رکھے ہیں۔ ہم اگر خود اپنے ملک میں قرآن مجید کی تکریم کا خیال نہیں رکھ سکتے تو پھر ہمیں غیر مسلموں سے اس کی توقع نہیں رکھنی چاہیے۔ خدا کی پناہ، ہم ایک طرف سویڈن کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں اور دوسری طرف ہمارے اپنے موبائل فونز اور ہاتھوں سے روزانہ قرآن مجید کی توہین ہوتی ہے اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا۔ شکریہ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔